بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ سنگین جرم ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تین قسم کے لوگوں کی جرم کی سنگینی کا مت پوچھو، اللہ کی چادر یعنی تکبر کو چھیننے والا، اللہ کے معاملے میں شک کرنے والا، اور اللہ کی رحمت سے نا امید ہونے والا۔ دوستو، یہ تین باتیں ایسی ہیں جن سے اپنے آپ کو ہمیشہ محفوظ رکھیے، کیونکہ جو شخص تکبر کرتا ہے وہ اللہ رب العزت کے ساتھ جنگ مول لے لیتا ہے، اور دوستو جو اللہ کے ساتھ دشمنی رکھتے ہیں، جو اللہ سے جنگ مول لیتے ہیں، وہ دنیا اور آخرت دونوں میں ذلیل ہوتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اللہ رب العزت پر شک کرنے والا اور اللہ کی رحمت سے نا امید ہونے والا، اللہ رب العزت کی رحمت سے کبھی نا امید نہ ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو ضرور عطا کرتا ہے۔ دیر سویر ہو سکتی ہے، لیکن اللہ رب العزت اپنے بندے کو ضرور عطا کرتا ہے۔ اگر آپ صدقے دل سے مانگیں گے تو آپ کو ضرور دیا جائے گا۔ اللہ تعالی ہمیں دین اسلام کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔